अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हमदर्द से दुआखाना पाकिस्तान से हकीम प्रोफेसर नज़ीर अहमद चौधरी एक बार फिर आप लोगों की खिदमत में हाज़िर है। नाजरीन, पहले की तरह आज फिर एक बार कोशिश की गई है कि आप लोगों की सेहत की बेहतर से बेहतर जो है वो कोशिश की जाए। नाजरीन, हमेशा हम अपनी राय का इजहार करते हैं, हम आपके इल्म को बढ़ाने की कोशिश करते हैं और आपको बेहतर से बेहतर मशवरा देने की कोशिश करते हैं, ना कि नाजरीन हम कोर्सेज़ को बेचते हैं। हमारा वो शेवा नहीं है कि हम अद्वियात फरोशी करें, ना कि आपको सही मशवरा दें। ये बात बिल्कुल गलत है। हम आपको बेहतर से बेहतर मशवरा देते हैं, ना कि अद्वियात फरोशी करते हैं। नाज़रीन, आज भी हम उसी सिलसिले में आपको एक बेहतर से बेहतर मशवरा देंगे, जो कि एक बड़ा ही पेचीदा मसला है मर्दाना अमराज के हवाले से। हर बंदा जो है वो यही समझता है कि शायद उसको कोई ना कोई मर्ज़ जो है वो हो चुका है, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। आइए नाजरीन, इस टॉपिक पे हम बात करते हैं। जो टॉपिक आज हमारा डिस्कस होने जा रहा है उस पे हम देखते हैं कि क्या मर्दाना अमराज का कोई एक ही हल हो सकता है या कि उनके अलग-अलग हल हो सकते हैं। सबसे पहले देखिए कि आज क्या हो रहा है, क्या इसका एक ही शाफी इलाज मुमकिन है या नहीं है, क्या मार्केट में कैसे लोग इसको डील कर रहे हैं, कैसे इस पर बिज़नेस किया जा रहा है। पूरी दुनिया में इस पर बहुत ज़्यादा बहस जारी है। कई लोग इसके इलाज के दावे कर चुके हैं। कई किस्म की अद्वियात, कैप्सूल, गोलियां, तेल पूरी दुनिया की मार्केट में दस्तयाब है, लेकिन फ़ायदा बराए नाम या ना होने के बराबर है। फिर कई लोग अद्वियात का इस्तेमाल करने के बाद यही कहते हैं कि कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अखबारात के अंदर कई कालम नगारों ने इसके ऊपर बहुत कुछ लिखा है। नाजरीन, सब ने इसके फ़ायदे लिखे हैं। किसी ने भी अद्वियात का आवाम को धोखे में रखा गया है, रियलिटी नहीं बताई गई, पैसे कमाए जाते रहे हैं और अभी कमाए जा रहे हैं। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इलाज कुछ यूँ भी हैं कि जब मरीज़ अपने मालिज के पास जाता है तो सिर्फ यही कहता है कि जी मर्दाना कमज़ोरी है, जबकि मैदे की तरह यहाँ पे भी कई किस्म के मसाइल होते हैं। अगर जिस्म में गर्मी की ज़्यादती हो जाती है तो उसकी वजह से अलहदा मसाइल हैं। अगर किसी और खिल्लत की ज़्यादती हो जाती है तो उसकी वजह से अलहदा मसाइल हैं। जैसे अगर गर्मी का ज़्यादती हो गई है तो सरत और इंजाल का प्रॉब्लम जिसे टाइमिंग इशू कहा जाता है वो मस्ट है। इसके साथ अगर गर्मी ज़्यादा हो और इंसान में जिसमें रतूबात भी साफ ज़रा कम हो जाएंगी, जब गर्मी बढ़ जाएगी, रतूबात कम हो जाएंगी तो सुजाक इशू हो जाएगा। ये भी मर्दाना अमराज में से एक मर्ज है। अगर इंसानी जिस्म में रतूबात की ज़्यादती होगी और गर्मी कम हो जाएगी, यानी 3 हिस्से रतूबत और 1 हिस्सा गर्मी रहेगी, तो तन्हाई में तो इंतशार हो सकता है, लेकिन एज़ पर नीड जो है वो इंतशार नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम यही है सिर्फ कि चीज़ों को समझना किस तरह से है। अगर हम जरियान की बात करें या जर्म्स के कम होने की बात करें तो जब सर्दी के साथ रतूबात में इजाफा हो जाता है फिर भी कई एक मसाइल जो हैं वो जन्म ले लेते हैं। इसके ऊपर हम इंशाल्लाह बात करते रहेंगे। आज का हमारा जो टॉपिक है वो सिर्फ और सिर्फ यही है कि अदवा साज जो अदारे हैं वो क्या कर रहे हैं, मार्केट के अंदर मेडिकल स्टोर्स के अंदर क्या हो रहा है, मुख्तलिफ अद्वियात जहाँ से आपको मिल रही हैं वहाँ पे आपको क्या मिल रहा है और आप किस चीज़ को किस तरह से खरीद रहे हैं। तो नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश हमेशा की तरह वही है कि चीज़ों को ख़रीदते वक्त उनके मेयार को ज़रूर जांचें। इस चीज़ को ज़रूर नोट करें कि कौन सी कंपनी है, रजिस्टर्ड है, गैर रजिस्टर्ड है, म्यारी है, गैर म्यारी है, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक काम कर रही है या नहीं कर रही, कोई धोखेबाज तो नहीं बैठा हुआ। फिर आपको अद्वियात जो हैं वो बंद शेप में मिल रही हैं, खुली हुई मिल रही हैं। अद्वियात जब भी आप परचेज़ करते हैं तो देखें कि क्या वो ब्लिस्टर पैक है, क्या वो डिब्बी पैक है और उसकी सील लगी हुई है, क्या वो खुली शेप में है। जब वो अद्वियात खुली शेप में आएंगी तो इट्स क्लियर कि वो किसी म्यारी कंपनी की नहीं है। अगर म्यारी कंपनी की हैं तो उनके साथ कुछ रद्द-ओ-बदल किया गया है, कुछ तब्दीली की गई है। मे बी वहाँ पे कोई पैसे का इशू हो, मे बी पैसे का इशू ना हो, लेकिन अद्वियात जो हैं उनको मिक्स किया गया हो, बट दैट इज़ वेरी सीरियस केस। देखें, अगर एक कंपनी कोई भी चीज़ बनाती है उसके ऊपर वो लिखती है कि जी ये फ़लाँ चीज़ इतनी क्वांटिटी में फ़ी मिलीग्राम या फ़ी ग्राम या फ़ी मिलीलीटर है। अगर उसकी क्वांटिटी को आप चेंज करेंगे तो वहाँ पे जो फार्मूलेशन है वो चेंज हो जाएगी। इस तरह से दूसरी सूरत में अगर हम जब लेते हैं तो वो ये है कि अगर एक मालिक जो है वो अद्वियात की पैकिंग को चेंज करता है
تو اس کے دو مقصد ہو سکتے ہیں۔ پہلا مقصد جو پازیٹیولی ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ وہ مختلف ادویات کو ملا کے اپنا جو کسٹمر ہے، اپنا جو مریض ہے، اس کے برڈن کو کم کرنا چاہ رہا ہوتا ہے اور اس کو بہتر جو ہے وہ میڈیسن پرووائڈ کرنا چاہ رہا ہوتا ہے۔ جیسے کئی لوگ جو ہیں مردانہ امراض کے حوالے سے مختلف صفوف جو ملتے ہیں مارکیٹ سے مختلف کمپنیز کے، ان کو آپس میں مکس کر کے اپنا جو مریض ہے اس کے پیسے کو بچاتے ہیں۔ لیکن دوسری صورت میں ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ کم پیسے کی بجائے زیادہ پیسے جو ہیں وہ مریض سے چارج کیے جاتے ہیں۔ جیسے کہ فرض کریں کہ کوئی 150 روپے کی 10 چیزیں تھیں آپ نے جو کہ آپ کو ملی کمپنی کی طرف سے، فی ہیڈ جو ان کی قیمت تھی وہ 150 روپے تھی، تو 10 چیزوں کی قیمت 1500 روپے ہوئی نا۔ تو اب تمام چیزوں میں سے اگر ایک ایک چمچ جو ہے وہ نکال لیا جائے گا، چائے کا چمچ جو کہ 5 ملی گرامز کے قریب ہوتا ہے، اور جبکہ 150 والی جو پیکنگ ہے وہ منیمم 100 ملی گرامز ہوتی ہے۔ اب دیکھ لیں آپ 5 ملی گرامز آپ نے ہر ایک سے لیا ہے، اب جب کسٹمر سے آپ چارج کرتے ہیں تو 1500 2000 روپے چارج کرتے ہیں، جو کہ بالکل نامناسب ہے، جبکہ اگر دیکھا جائے تو وہ تقریباً 150 یا 200 روپیہ بنتا ہے، جو کہ ٹوٹل اس میڈیسن کا جو اب 1500 یا 2000 چارج کر رہا ہے، ایک مالک چارج کر رہا ہے، تو دیٹس رانگ۔ اگر آپ کو اس میں لینا بھی ہے تو 5 to 10% لے لیں، اس سے زیادہ مناسب نہیں ہے۔ تو یہ دو صورتیں ہوتی ہیں جب ایک مالج کوئی بھی ادویات جو ہے وہ کمپنی کی ان کو کھول کے پیش کر رہا ہوتا ہے، تو پہلی تو میں اس کو پازیٹیولی لوں گا۔ بہت سے میرے بھائی ایسے ہیں جو کہ پازیٹیولی اس کا استعمال کرتے ہیں، یعنی کمپنی کی معیاری ادویات جیسے صفوف کی میں بات کر رہا ہوں وہ خریدتے ہیں، اور اس کو پھر کھول کے اس میں سے تھوڑا تھوڑا تمام چیزیں جو ہیں وہ جو سمجھتے ہیں، جو ان کو گائیڈ کیا جاتا ہے ان کے باسز کی طرف سے، ان کے رہنماؤں کی طرف سے، ان کے اداروں کی طرف سے جہاں سے وہ سند یافتہ ہوتے ہیں، جہاں سے انہوں نے ڈگری لی ہوئی ہوتی ہے، وہاں سے ان کو جو گائیڈ کیا جاتا ہے اس گائیڈنس کے حوالے سے وہ ان چیزوں کو مکس کرتے ہیں اور پھر اپنے کسٹمر کو دیتے ہیں، اور اپنے کسٹمر کو جو چارجز ہیں وہ بھی مناسب اور معقول دیتے ہیں۔ دوسری صورت میں نے آپ کو بتائی ہے کہ چارجز کا بلا دریغ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے، مطلب لیے جاتے ہیں۔ ان دونوں چیزوں کو ناظرین آپ نے خود نوٹ کرنا ہے، آپ نے خود دیکھنا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اب کس طرح سے ادویات آپ کی پہنچ میں ہیں اور کس طرح سے آپ ان کو استعمال کرتے ہیں۔ تو ناظرین میرا اگلا جو ڈسکس کا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ کیا تمام جو مسائل مردانہ مسائل ہیں ان کا حل صرف ایک ہی دوائی سے ہو سکتا ہے، جیسا کہ میڈیکل سٹورز کے اندر آپ کو مل رہی ہیں، جیسا کہ ہربل سٹورز کے اندر آپ کو مل رہی ہیں؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ کبھی بھی تمام مردانہ امراض جو ہیں ان کا علاج ایک ہی دوائی سے نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیں ہر مرض کے لیے جو وجوہات ہوتی ہیں وہ علیحدہ ہوتی ہیں، جن وجوہات سے وہ امراض پیدا ہوتے ہیں۔ اس طرح سے اگر وہ امراض یا علامات اگر آپ ان کو کہیں وہ علیحدہ ہیں تو ان کے علاج بھی علیحدہ ہی ہے۔ ایک ہی صفوف یا ایک ہی جگہ پہ صفوف بنا لینے سے ان سب کا جو علاج ہے وہ نہیں ہو سکے گا۔ میں یہاں پہ ایک گزارش کرتا چلوں جو کہ بڑی ضروری ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو مجھے کرنا چاہیے، اور عوام الناس تک میرا یہ پیغام جو ہے وہ انشاءاللہ پہنچے گا، اور آپ لوگ اس کو فارورڈ کریں گے، آپ اس کو پہنچائیں گے۔ تو وہ میری یہ آپ سے گزارش ہے، تمام وہ نوجوان، تمام وہ لوگ، تمام وہ مرد حضرات جو ٹائمنگ کی ادویات کا اندھا دھند استعمال کرتے ہیں، خدا را وہ اس سے گریز کریں، کیونکہ یہ وجوہات بن رہی ہیں بلڈ پریشر کے بڑھنے کی، کڈنی کے فیل ہونے کی، کالا یرکان ہونے کی، ہارٹ اٹیک ہونے کی، حتیٰ کہ بلڈ کینسر جیسے موذی امراض کو آپ خود دعوت دے رہے ہیں۔ ناظرین پلیز خدا کے لیے یہ جو ٹائمنگ کے ادویات آپ استعمال کر رہے ہیں ان کو استعمال میں نہ لائیں۔ کیوں نہ لائیں؟ کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کی کڈنیز یعنی گردے فیل ہو رہے ہیں، اسی کی وجہ سے آپ بلڈ پریشر کے مریض بن رہے ہیں، کالا یرکان ہو رہا ہے، ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے، بلڈ کینسر جیسے موذی امراض جو ہیں وہ آپ خود ان کو دعوت دے رہے ہیں۔ تو برائے مہربانی ان سے رکیے گا، ان کا استعمال نہیں کیجیے گا، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو تا حیات جو ہے وہ صحت مند تندرست رکھے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آج میں نے آپ کے لیے جو ایک بات کی ہے وہ صرف اور صرف یہی تھی کہ کیا تمام جو امراض ہیں مردانہ امراض ان کا علاج صرف ایک ہی ہو سکتا ہے؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ جس طرح سے تمام امراض علیحدہ ہیں، ان کی علامات علیحدہ ہیں، ان کے علاج کے لیے بھی علیحدہ ادویات کا استعمال کرنا ہی آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ کہیں ایک صفوف جو ہے وہ آپ کو فائدہ نہیں دے سکتا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ مدرس دواخانہ پاکستان کا جو چینل HSD پاک کے نام سے یوٹیوب کے اوپر ہے اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ ایک نئے دن آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، السلام علیکم۔